नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शहरु रमज़ानिल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल कुरान सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अज़ीज़ान करामी, माह रमज़ान की मुक़द्दस घड़ियों की आमद है और हर मुसलमान इस मुक़द्दस महीने के इस्तक़बाल के लिए तैयार है और इस मुक़द्दस महीने की रहमतों की घड़ियों को समेटने के लिए वो अपने दामन को फैलाए बैठा है। अज़ीज़ान करामी, हर इंसान को चाहिए कि इस मुक़द्दस महीने के आने से पहले इस माह रमज़ान के इस्तक़बाल के लिए, इस माह रमज़ान के एहतराम के लिए चंद एक बातें वो अपने अंदर अपना ले। उलमा फरमाते हैं कि हर बंदे को माह रमज़ान के आने से पहले 10 बातों का एहतमाम लाजमी करना चाहिए। उन 10 बातों में से नंबर 1 यानी पहली बात यह है कि इंसान को चाहिए कि माह रमज़ान के आने से पहले अपने साबिक़ा जितने भी हुकूक हैं उनकी अदायगी कर ले। अब साबिक़ा हुकूक से क्या मुराद है? साबिक़ा हुकूक से मुराद या तो अल्लाह पाक के जो हुकूक अदा करने हैं यानी फराइज़ वाजिबात जो इस इंसान के ज़िम्मे है, अगर वो रमज़ान मुबारक से पहले अदा कर सकता है और माह रमज़ान की घड़ियों से आने से पहले जितने रोजे इसके ज़िम्मे हैं, रोजे कज़ा करने थे वो रोजे भी अदा कर ले। इसी तरह अगर कुछ नमाजें इसने कज़ा करनी थी वो भी कज़ा कर ले। जो जितने हकूक इसके ज़िम्मे हकूकुल्लाह की तरफ से हैं वो सारे के सारे अदा कर ले। और इसी तरह हकूकुल इबाद में से अगर कोई हक इसके ज़िम्मे है यानी किसी इंसान को कुछ तकलीफ दी है तो उससे माज़रत कर ले, किसी इंसान का कुछ अदा करना है, कोई नकदी पैसे उसको देने हैं या किसी का कोई हक मारा हुआ है तो वो हक उसको वापस कर ले। जितने भी हकूक इंसानों के जिम्मे हैं इंसान के ऊपर वो सारे के सारे अदा कर ले ताकि माह रमजान आए तो बंदा आराम और सुकून के साथ अल्लाह की इबादत कर सके। तो इसी तरह दूसरी जो चीज है माह रमजान के आने से पहले एहतमाम की, वो है दुआओं की कसरत के साथ एहतमाम करे यानी दुआ, तलब रमजान की दुआ और सेहत की दुआ करता रहे। माह रमजान के आने से पहले अल्लाह से इल्तिजा करता रहे कि अल्लाह मेरी जिंदगी में इतने बरकत डाल के माह रमजान के मुकम्मल अयाम रोजे के साथ गुजार सकूं। और इसी तरह अपने सेहत के लिए भी दुआ करता रहे। ऐसा ना हो कि इंसान माह रमजान के अंदर ही आकर बीमार हो जाए या अल्लाह ना करे कोई तकलीफ हो जाए और सारे इंसान रोजे रख कर अल्लाह की रहमतों को समेट रहे और ये इंसान देखता रहे। इसी वजह से माह रमजान के आने से पहले इंसान को चाहिए कि दो दुआओं का खास तौर पर एहतमाम करे और अल्लाह से बार बार सेहत की और अल्लाह से माह रमजान की आमद की और अपनी जिंदगी की ये दुआ करता रहे। और इसी तरह तीसरे नंबर पर जो चीज आती है वो यह कि अपना माहौल ठीक करे। इंसान को चाहिए जैसे कि माह रमजान आता है, अब माह रमजान में एक माहौल बनाया मिलता है और को चाहिए है कि इंसान को चाहिए कि वो अपना माहौल आप खुद दुरुस्त करे। अब माहौल से क्या मुराद है कि इबादत की तरफ ले जाने वाली जो चीजें हैं उनको अपनाए और जो चीजें इस इंसान को रोजे से, नमाज से, तरावी से, इबादत से दूर करती है उन सब चीजों को अपने से दूर कर ले। ये है माहौल बनाने वाला। मोबाइल हो गया और इसी तरीके से लव चीजें जितनी भी सामान है आजकल के इस दौर में वो सारे के सारे माह रमजान के आने से पहले इंसान को चाहिए कि उन सब को छोड़ दे और सुरखरू होकर, बेहतरीन होकर इंसान नमाज माह रमजान के लिए तैयार होकर बैठ जाए। और इसी तरीके से चौथे नंबर पर अपने दिल और अपने जिस्म को पाक साफ कर ले यानी रमजान के आने से पहले इंसान को चाहिए कि अपने अंदर के मैलों को, चैल को भी साफ करे और अपने बाहर के जिस्म को भी साफ करे। बाहर को जिस्म को साफ करने का मतलब यह कि खा पी ले, अच्छे तरीके से तरोताजा हो जाए और अपना हालात दुरुस्त कर ले। और इसी तरह अंदर के हालात पाक करने का क्या मतलब है? अपने दिल को पाक करना, कीना, बुग़्ज़, हसद और मैल कुचैल जो इस तरह की है, किसी के बारे में इसने कुड़ रखी हुई है, वो सारी के सारी निकाल कर बाहर फेंक दे और इंसान ताकि दिल और जिस्म के साथ पाक साफ होकर अल्लाह पाक की बंदगी करे और अल्लाह की रजा के लिए रोजे रखे। और ये काम भी इंसान को माह रमजान से पहले कर लेना चाहिए। और इसी तरीके से इंसान को चाहिए और इसी तरीके से माह रमजान से पहले जो एक काम करने वाला है वो ये भी है कि इंसान को अपने आप पर कंट्रोल कर लेना चाहिए, अपने नफ्स को अपने ताबे कर लेना चाहिए, अपने काबू में कर लेना चाहिए। जैसे कि हदीस आती है ना कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जैसे माह रमजान आता है अल्लाह पाक शैतानों को बंद कर देता है, वो सुद्दत शयातीन के शैतानों को अल्लाह कैद कर देता है। तो सारे शयातीन जो होते हैं वो तो कैद हो जाते हैं लेकिन इंसान का अंदर का जो नफ्स है, ये नफ्स इंसान के अपने कंट्रोल में है, ये कैद नहीं होता है, इसको इंसान ने खुद बांधना है।
باقی اللہ پاک نے انسان کا ماحول صاف کر دیا ہے، باہر کے شیطانوں کو اللہ نے باندھ دیا ہے، اندر کا جو شیطان ہے انسان کا اپنی طاقت کے ذریعے انسان اس کو بھی باندھ لے تاکہ روزے آئیں تو روزوں کے مہینوں میں ماہ رمضان میں نہ تو یہ نفس انسان کے اوپر غالب آ کر انسان کو نماز سے دور کرے اور نہ ہی روزے سے دور کرے۔ تو یہ بھی کام انسان کو ماہ رمضان سے پہلے کر لینا چاہیے۔ اب کرنا کیسے ہے؟ اس کے لیے مختلف وظائف ہوتے ہیں، ہمت ہوتی ہے، طاقت ہوتی ہے، انسان کی قوت ارادی ہے۔ اور اسی طریقے سے نیکی کے جو اسباب ہیں ان نیکی کے اسباب کو تلاش کرے۔ انسان کو چاہیے جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ اللہ پاک ماہ رمضان جیسے ہی نظر آتا ہے چاند ماہ رمضان کا اللہ جنت کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ تو جنت کے دروازے تو اللہ پاک نے کھول دیے، اب جنت میں جانا کیسے ہے؟ ظاہر ہے نیکی کے ذریعے جائیں گے، تو نیکی کے جتنے بھی اسباب و ذرائع ہیں، نیکی کے جتنے بھی شاخیں ہیں، وہ ساری کے ساری انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے لیے اسباب مہیا کرے اور ساتھ ساتھ اپنے اسباب نیکی کے ان کو تلاش کر کے ان کو اپنانے کی کوشش کرے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ نے جنت کے دروازے تو کھول دیا، مسلمان بندہ آرام سے بیٹھ جائے کہ جنت کے دروازے کھول دیا یہ خود بخود جنت میں چلا جائے گا، نہیں۔ جنت میں جانے کے لیے اللہ پاک نے راستے کھول دیے ہیں۔ اب انسان کو چاہیے کہ وہ سارا سامان بھی اکٹھا کرے جو سامان اس کو لے کر جنت کی طرف جائے گا، وہ ہے نیکیاں۔ تو نیکی کے تمام اسباب جو ہیں وہ سارے کے سارے انسان کو اختیار کرنے چاہیے۔ اختیار کیسے؟ ماہ رمضان آ گیا، اب اس میں نمازوں کا اہتمام کرے، تلاوتوں کا اہتمام کرے، ذکر کا اہتمام کرے، یہ سارے کے سارے اسباب ہیں نیکیوں کے۔ ہمدردیاں کرے، لوگوں کے حقوق ادا کرے، مسلمانوں کے ساتھ خیر خیریت کرائے، سحریاں کروائے، افطاریاں کروائے، اس طریقے سے سارے نیکی کے اسباب ہیں ان کو اختیار کرنا چاہیے۔ اور اسی طریقے سے ایک جو ہے ماہ رمضان کے استقبال کے لیے چیز وہ یہ ہے کہ گناہ کے اسباب کو ترک کرے۔ اللہ پاک نے جہنم کے دروازے بند کر دیے ہیں، یہ اپنے اوپر اسباب گناہ بند کرے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ اسباب گناہ تو سامنے پڑ رہے ہیں اور ان کو دیکھتا رہے، اور پھر ظاہر بات ہے جب دیکھتا رہے گا اپنے قریب آنے دے گا اسباب کو تو گناہوں میں پڑ جائے گا۔ تو جتنے بھی گناہ کی طرف لے جانے والی چیزیں ہیں ان کو اپنے سے دور کرے۔ وہ مختلف چیزیں ہو سکتی ہیں، ہر وہ چیز جو آپ کو گناہ کی طرف لے کے جانے والی ہے اس رمضان سے پہلے ان سب چیزوں کو دور کر لیں اور اپنے آپ کو صحیح سالم کر کے ماہ رمضان کے لیے وقف کر دیں۔ اور اسی طریقے سے ایک جو سبب ہے، ایک چیز جو اختیار کرنے کی وہ یہ بھی ہے کہ انسان کو چاہیے جس طرح آپ خود نیکی کے لیے وقف ہو گیا ہے، ماہ رمضان آتا ہے انسان کیا کرتا ہے خود دن رات نیکی کے لیے وقف ہو جاتا ہے، تو اسی طریقے سے جہاں اپنے آپ کو اس نے نیکی کے لیے وقف کر لیا ہے اسی طرح دوسروں کے نیکی کا بھی ذریعہ بنے۔ یعنی خود اپنے سالم نہ رہے، آپ نماز پڑھتا ہے خود نماز پڑھتا ہے، خود روزہ رکھتا ہے، گھر والوں کو نہیں کراتا، ایسا نہیں، بلکہ اہتمام کرے، خود بھی روزہ رکھے، دوسروں کو بھی رکھوائے۔ جیسے کہ گھر کی عورتیں ہوتی ہیں، اٹھیں جلدی خود بھی روزہ رکھیں، باقیوں کو بھی ہمت دلوا کر، چھوٹے بچوں کو جو روزہ رکھ سکتے ہیں، اسی طرح جو بڑے ہیں روزہ رکھنے والے ان سب کو ہمت دلا کر ان کو جگائیں اور ان کو روزہ رکھوائیں۔ اسی طرح خود بھی نمازیں پڑھے، خود بھی نیکی کے کام کرے اور دوسروں کو بھی نیکی کا ذریعہ بنے۔ اس کا اجر اللہ تبارک و تعالی ہر کرنے والے کو اور کرانے والے کو ڈبل عطا فرما دیتا ہے۔ اور اسی طریقے سے رمضان المبارک کے استقبال کے لیے ایک چیز یہ بھی ہے کہ انسان کو چاہیے کہ وہ شرعی مسائل کی طرف توجہ دے، دین کو سیکھنے کی طرف اپنے آپ کو وقف کرے۔ جیسے کہ رمضان آ رہا ہے تو ماہ رمضان میں دن میں 1 گھنٹہ 2 گھنٹے وقف کر لے اور مستقل مزاج بنا لے اپنا کہ یہ جو ٹائم ہے نا اس ٹائم میں نے دین سیکھنا ہے۔ تو دین میں کیا آتا ہے؟ قرآن مجید کا ترجمہ سیکھے، احادیث مبارکہ سیکھے اور اسی طریقے سے جو مسائل ہیں شریعت کے ان تمام مسائل کو حل کر کے ان کو بھی سیکھنے کی کوشش کرے، کسی کے پاس پڑھے یا خود کتابیں آئی ہوئی ہیں ان کتابوں کا مطالعہ کرے، اور یا پھر جو نا جس طرح کے ویڈیو کا سلسلہ چل چکا ہے اسی طرح سے موبائل سے یا لیپ ٹاپ سے یہ ویڈیو ہے نا اسلامک دین کی علم کی جو ویڈیو ہے ان کو دیکھے اور دین کو سیکھنے کی کوشش کرے۔ اور اسی طرح آخری نمبر پر یہ ہے کہ ماہ رمضان آ رہا ہے، اس رمضان مہینے کے لیے انسان کو چاہیے کہ اپنی مصروفیت کو کم کر کے وقف کرے اپنے آپ کو رمضان کے لیے، یہ بھی استقبال رمضان میں شامل ہے۔ یعنی جیسے کہ عام روٹین میں انسان کام کرتا تھا، اب وہی روٹین ہے انسان کی، اب بھی ماہ رمضان میں بھی ویسے ہی کام کر رہا ہے، تو اب رمضان اور غیر رمضان میں اس کے لیے کوئی فرق نہیں نہ ہوا، بلکہ ہونا یوں چاہیے کہ غیر رمضان میں اگر یہ بندہ 8 گھنٹے کام کرتا ہے تو رمضان آ گیا اب نصف کام کر لے، 4 گھنٹے کام کر لے، باقی ماہ رمضان کی عبادت کے لیے وقف کرے۔
اسی طرح اپنے نیچے ملازم جو ہے ان کو بھی سہولت کی طرف لے کر آئے اور ان کے لیے بھی آسانیاں اور نرمیاں مہیا کرے، خود اپنے جسم کے اوپر بھی آسانیاں اور نرمیاں مہیا کرے۔ زیادہ وقت رمضان المبارک کا چونکہ ایک مہینہ عبادت کا، اور اس ایک مہینے کے اندر زیادہ وقت اپنے آپ کو عبادت کے لیے گائے، باقی دنیاوی جو معاملات ہیں وہ بھی تو ہونے ہیں، لیکن ان کے لیے تھوڑا سا وقف نکالے اور تھوڑا سا عبادت کے لیے وقت زائد نکالے۔ تو یہ وہ 10 چیزیں تھیں جو استقبال رمضان کے لیے ہے انسان کو کرنی چاہیے۔